अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। की टॉप स्टोरीज हैं। इलेक्शन, हुकूमत और अदलिया में मुकाबला इस वक्त जारी है। प्रोग्राम के पहले में इस पर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने तफसीली ऑर्डर में बता दिया कि मुज़ाकरात करने की तजवीज़ आला अदलिया की नहीं, ये सियासतदानों की तरफ से इस पर पहले पेशरफ्त हुई थी। इसके बाद हम बात करेंगे IMF मुआहिदा जो है वो बजट से मशरूत है। IMF के नुमाइंदे ने इस बात की तस्दीक कर दी है। सो अभी मुस्तकबिल करीब में तो कोई मुआहिदा होने को नहीं है। जब बजट आएगा उसके बाद अगर शराइत पूरी की गई तब IMF का स्टाफ लेवल मुआहिदा होगा। ये साफ साफ बता दिया गया है हुकूमत पाकिस्तान को। नए बरतानवी बादशाह की ताजपोशी है इस हफ्ते को, उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। लेकिन आगाज करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई इलेक्शन करवाने के अपने फैसले को बरकरार रखा। जो रिटन ऑर्डर सामने आया उसमें अदालत ने कहा है कि ये बात वाज़ेह कर दी गई है कि इलेक्शन से मुतालिक 4 अप्रैल का फैसला बरकरार रहेगा। अदालत इस बात को सराहती है कि सियासी जमातों ने सियासी तनाव के हल के लिए और इंतखाबात की 1 तारीख के लिए मुज़ाकरात का आगाज किया। ये बात भी वाज़ेह की जाती है कि सियासी जमातों की जानिब से मुज़ाकरात उनकी अपनी कोशिश है और अदालत ने इस हवाले से कोई हिदायत या हुक्म जारी नहीं किया है। कल 11:30 बजे के करीब दोबारा इस केस की सुनवाई होने जा रही है। ये आइडिया, ये बात, ये नैरेटिव फ्लोट होना शुरू कहां से हुआ कि अदालत ये बात फोर्स कर रही है कि मुज़ाकरात कराए जाएं। को सुनवाते हैं कि किस तरीके से जो मुज़ाकरात की जो सारी बात है ये अदालत के सर पर डालने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से। जरा ये देखिए। मैं नहीं समझता कि मुझे या आपको ये फैसला करना चाहिए कि हम सुप्रीम कोर्ट को जामिन बनाएं, उसको हम आर्बिट्रेशन का हक दें। ये उनका काम नहीं है। पंचायत उनका काम नहीं है। उनका काम कानून और आइन के मुताबिक फैसले देना है। कब तक हमें इन बातों से ब्लैकमेल किया जाता रहेगा? एक जमाना था जब बंदूक के साए में हमें कहा जाता था बातचीत करो। आज हमें हथौड़े के सामने कहा जा रहा है कि बातचीत करो। डायलॉग जो सियासी जमातों की काम है, पार्लियामान के बाहर होना नामुमकिन कि नो वन कैन नेगोशिएट विद अ गन टू देयर हेड। सो अपेरेंटली इस जो पूरे नैरेटिव को आज के इस ऑर्डर के अंदर जवाब दिया गया है और कहा गया है कि अदालत की ईमा पर यह नहीं हो रहा। सियासतदान साथ मिलकर बैठें और अपने इस इशू का हल खुद निकालें। जो भी सियासी बसीरत बची कुची है अगर इस मुल्क के अंदर, पॉलिटिकल क्लास के अंदर, तो उसको बरुए इस्तेमाल लाया जाए। लेकिन लगता है कि ऐसा हो नहीं रहा है। राना सनाउल्लाह साहब ने तो साफ साफ कह दिया कि 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे और अगर हुए या करवाने हैं तो जिन्नात के जरिए करा दें। यानी कि मजाक उड़ाया जा रहा है कि भाई इलेक्शन जैसे सीरियस प्रोसेस को राना सनाउल्लाह साहब कहते क्या है, जरा सुनिए। जहां तक 14 मई का तल्लक है वो तो शाहजेब कोई जिन्नात ही अगर आ जाएं और इलेक्शन करवाने के लिए कोई इंतजाम कर दें तो कर दें। बाकी इलेक्शन कमीशन और किसी के तो बस में नहीं है कि अब 14 मई को इलेक्शन हो सके। इसके साथ साथ जो अदालत की तरफ से ऑर्डर है इलेक्शन कराने का, उसको मुकम्मल तौर पे अब टेक ऑन करने का फैसला कर लिया है राना सनाउल्लाह साहब ने। जो एक तो पार्लियामेंट के अंदर तकारीर होती हैं, जाहिर सी बात है जो उसके ऊपर उतना पकड़ नहीं हो सकती है। कोर्ट्स उसके बारे में बहुत ज्यादा एक लेवरेज देती हैं, एक नरमी दिखाती हैं। लेकिन टेलीविजन इंटरव्यू के अंदर आके राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात कह दी कि भाई अगर पार्लियामेंट को रुसवा किया तो इनको खुद अदलिया को रुसवा होना पड़ेगा। ये किस अल्फाज में और किस तरीके से बात की गई है, जरा ये सुनिए। अगर सुप्रीम कोर्ट जो है इस वक्त कैबिनेट को बुला के उसको कंटेम्प्ट नोटिस देते हैं तो फिर पार्लियामेंट जो है वो रुसवा होगी, तो या फिर उसको रुसवा करने वाले रुसवा होंगे। अब हमारे लिए पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं है। ये फिर कोई भी जा सकता है। या गवर्नमेंट का नुकसान होगा, फिर सजाद अली शाह की तर्ज के ऊपर फिर जो उनको घर जाना पड़ेगा। हम अपनी कोशिश तो पूरी करेंगे। एक कदम आगे बढ़ के ये जो बात पहले चमगोइयों में की जा रही थी, पहले इरफान कादिर साहब टेलीविजन शो पे आके इसके बारे में हिंट दिया करते थे, अब उसको फॉर्मली इंडोर्स कर दिया है इस मुल्क के इंटीरियर मिनिस्टर ने, राना सनाउल्लाह साहब ने। उन्होंने कहा कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से आए हुए लोगों को एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए ही भेजा भी जा सकता है। वो चीफ जस्टिस साहब के बारे में बात कर रहे थे। जो मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, ये उस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के जज थे जी, तो इनकी बहाली कैसे हुई थी? थ्रू एग्जीक्यूटिव ऑर्डर। अगर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से चीफ जस्टिस की बहाली हो सकती है तो वो रुखसत भी हो सकते हैं। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त टेलीफोन लाइन पर, सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया फवाद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये, क्या हम समझे कि जो भी इस मुल्क की पॉलिटिकल क्लास की अगर कोई बची कुची सियासी बसीरत है, जो बज़ाहिर इस वक्त जो मुज़ाकरात के जरिए कोशिश की गई कि रास्ता निकाला जाए, क्या हम फॉर्मली कह सकते हैं कि अब जो डेडलॉक है
وہ ایسے مقام پہ ہے کہ جس کا حل نہیں نکل سکتا، یا ابھی بھی مذاکرات میں کہیں نہ کہیں کوئی گنجائش، کوئی امید ہے؟ لیکن جی سچی بات یہ ہے کہ مذاکرات میں رستہ نکل سکتا تھا، لیکن اس میں جو دو بنیادی چیزیں، ابھی ایک تو آپ نے یہ رانا ثناء اللہ وغیرہ کا سنایا نا، یہ اس کی کوئی ریلیونس نہیں ہے، نہ ہی رانا ثناء اللہ وکیل ہے، نہ ہی ان کے بیانوں کو جو ابھی نون لیگ کی ایک جو انٹرنل پالیٹکس ہے نا، اس کی فرینکلی ایک تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو خواجہ آصف نے اور رانا ثناء اللہ نے، اسپیشلی پھر جاوید لطیف نے، ان لوگوں نے جو اسحاق ڈار، سعد رفیق، اعظم نذیر تارڑ کی کریڈیبلٹی کو کافی ڈیمیج کرنے کی کوشش کی اپنے بیانات سے۔ اور دوسری چیز، ایک تو نون لیگ کی انٹرنل پالیٹکس، ظاہر ہے اسحاق ڈار جو اگر بیٹھے ہیں یا سعد رفیق بیٹھے ہیں، وہ نواز شریف یا شہباز شریف کی مرضی کے بغیر تو نہیں بیٹھے ہوں گے، تو اس کے خلاف انہوں نے ایک پورے بیان بازی کی۔ اور پھر دوسرا جو پرابلم ہے وہ ایک ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اسٹیبلش سیاستدانوں کی بصیرتی کا معاملہ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کہ جو مذاکرات کے دوران جس طرح سے پرویز الہی صاحب کے گھر کے اوپر حملہ ہوا، جس طرح سے گرفتاریاں ہوئیں، اور میں نے تو فرینکلی پوچھا بھی ڈار صاحب سے بھی اور اعظم نذیر تارڑ صاحب سے بھی، سعد رفیق صاحب سے بھی، کہ ہم بات چیت تو کر رہے ہیں اور نوید قمر صاحب سے، لیکن یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہ یہ بتائیے جو ہماری اسٹیبلشمنٹ وہ ان مذاکرات میں کہاں پہ کھڑی ہے، تو کوئی اس کا جواب فرینکلی ان کے پاس پر وہ تو اے پولیٹیکل نہیں ہے، یا مذاکرات کے حوالے سے نہیں اے پولیٹیکل نہیں ہے، مجھے نہیں پتا کیا ہے، لیکن اے پولیٹیکل ہمارے یہاں اسٹیبلشمنٹ تو نہیں ہوتی نا، جب ہوگی تو وہ تو پھر جب ہوگی تو وہ تو ایک علیحدہ ایک کہانی ہے، وہ تو ہوگی، ظاہر ہے اے پولیٹیکل ہونا نہ ہونا از اے بگ کوسچن، تو اگر وہ اے پولیٹیکل ہوتے ہیں تو پھر تو مذاکرات کامیاب ہو جانے چاہیے اور ڈیٹ آ جانی چاہیے الیکشن کی، کیونکہ دیکھیں نا الیکشن میں سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ اگر امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو جس طرح رانا ثناء اللہ نے، خواجہ آصف نے، جو ان کی پوزیشن ہے وہ تو بیسیکلی تو دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر تو کوئی پالیٹیشین یہ ضرورت ہی نہیں کر سکتا نا یہ پوزیشن لینے کی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کا مجھے نہیں پتا فرینکلی، کیونکہ ہمارے ساتھ میرا خیال ہے فواد صاحب جو آپ جو پوری بات کر رہے ہیں اس سے میرا خیال ہے آپ کو ٹھیک ٹھاک اندازہ ہے کہ پلیسمنٹ کدھر ہے، لیکن چلیں آپ ایک سوال اس کے حوالے سے اٹھا رہے ہیں، یہ جو کیا یہ بات درست ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ لوگ بہت قریب آ گئے تھے کہ 30 جون اور 30 جولائی کے درمیان کی ڈیٹ کے اوپر اتفاق ہو جائے اور وہ پھر نہیں ہو پایا تھا؟ اور اگر دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اندازہ نہیں ہے، اور اندازہ اگر مطلب یہ بھی ایک بات بڑی حیرت انگیز ہے کہ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی اور یہ پارٹیز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کیسے شامل ہو سکتی ہیں، کیونکہ ان کی اپنی اس وقت تو پوزیشن نہیں ہے، آپ کو بھی پتا ہے، جو بندہ بھی پاکستان کی پالیٹکس کو دیکھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ اپنی تو ان کی اس وقت پولیٹیکل ورتھ نہیں ہے، کیوں کا مربع ہے نا جو اکٹھا ہوا ہوا ہے سارا، جو ایک حکومت چلانے کی کوشش کر رہا ہے، حکومت تو نہیں چل پا رہی، تو وہ ان کی مرضی کے بغیر بیٹھ بھی نہیں سکتے۔ اب یہ لیکن اس کی کتنی سپورٹ ہے، کیا ہے، کیونکہ ہم سے کمیونیکیشن نہیں ہے، ہمارے سے ہم تو چاہتے ہیں کمیونیکیشن ہو، لیکن ہمارے سے کمیونیکیشن جو ہے وہ نہیں ہے۔ جب آپ کمیونیکیشن کی بات کرتے ہیں یا خواہش کا اظہار کرتے ہیں تو سامنے سے پھر کیا جواب آتا ہے یا جواب ہی نہیں آتا؟ ہم نے تو میڈیا کے اوپر ہی پوزیشن دی ہے نا، ہم نے تو آتے ہوئے یہی کہا ہے، کوئی پرائیویٹ رابطوں کی کوشش، کوئی بیک ڈور رابطوں کی کوشش تحریک انصاف کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے؟ پیغام جاتا ہے تو پہنچتا نہیں ہے، یا پہنچتا ہے تو پھر جواب نہیں آتا، کیا سٹیٹس ہے؟ دیکھیں بہت سمپل بات ہے، ہم تو نہیں اس طرح سے کوشش کر سکتے نا، کوشش جو ہے وہ تو پریزیڈنٹ عارف الوی صاحب کو وہ کیا ہوا ہے، ان کی ایک آفیشیل پوزیشن ہے، اسی میں ہی وہ بات کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ تو کر رہے ہیں گفتگو یا ان کا یا خواہش جب کا اظہار کیا جاتا ہے تو پھر کیا آگے سے جواب ہوتا ہے؟ نہیں جواب آگے سے کیا ہونا ہے، سمپل ہے کہ نہیں ہو رہی نا بات ہو رہی ہوتی تو پتہ چل جاتا نا، کیونکہ کوئی ایسی چھپنے والی بات تو ہے نہیں ہے نا، چھپانے والی بات ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ یہ ہوئی ہے بات اور کیا ہے۔ اب اس میں ایشو تو اس لیے یہ ایک تھوڑی کمپلیکس سچویشن ہے جس کا ہمیں سامنا ہے۔ باقی یہ ہے کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ڈیٹس کے اوپر، ڈیٹس پہ میرا خیال ہے کہ فلیکسیبلٹی جو ہے وہ انہوں نے شو کی ہے، پی ڈی ایم نے جو لیڈرشپ وہاں پہ بیٹھی ہے۔ اب کل سپریم کورٹ میں بھی میں دیکھ رہا تھا، اعظم نذیر تارڑ صاحب کا یہ بیان آیا ہے
کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ میں اپنا جواب جمع کرا رہے ہیں کل اس پٹیشن میں مذاکرات کے حوالے سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس جو اپنا جواب جمع کرائیں گے اس میں وہ کوئی جو ہے وہ الیسٹیسٹی دکھاتے ہیں, کوئی لچک دکھاتے ہیں اس طرف یا نہیں دکھاتے. سو جو مذاکرات کے اندر جب یہ پوری ہوئی گفتگو بار آ کے تو حکومت کی ٹون ذرا ڈفرنٹ تھی. وہ ان کو لگا کہ بھائی صرف ایک ایشو کے علاوہ باقی تمام باتوں پہ اتفاق ہے. جب آپ لوگوں نے پریس کانفرنس کی تو اس پہ لگ رہا تھا کہ چونکہ ایک سب سے اہم ایشو ڈیٹ کا اس پہ اتفاق نہیں ہے تو شاید یہ مذاکرات اس سے آگے بڑھ نہیں پائیں گے. 30 جون سے 30 جولائی تک کی ڈیٹ کے بیچ میں اگریمنٹ اور فلیکسیبلٹی حکومت نے کیا شو کی ہے, اور اگر کی تھی تو پھر اس کے درمیان اتفاق ہو کیوں نہیں پایا کسی ایک ڈیٹ پہ؟ رکاوٹ کیا تھی؟ نہیں, رکاوٹ تو یہی ہے نا کہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جی 14 مئی سے آگے ہم نہیں جا سکتے. آئینی جو اس وقت ایک سچویشن ہے اس میں یہ ہے کہ آپ اس سے آگے نہیں جا سکتے ہیں اور حکومت اس سے آگے جانا چاہتی ہے, اور اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ایک ابھی پیچیدگی جو ہے وہ برقرار ہے. بٹ آئی ول بی ویری کین ٹو یہ جو کل جمع جو کراتے ہیں جواب اس میں وہ کیا موقف لیتے ہیں اور کیسے آگے بڑھتے ہیں. یہ جو بجٹ کے بارے میں بات ہو رہی تھی خاص طور پہ, اچھا بجٹ سے جتنی میری بات ہوئی ہے آج آئی ایم ایف نے بھی کنفرم کر دیا کہ وہ پہلے پری بجٹ ڈاکومنٹس دیکھیں گے, اس کے بعد سٹاف لیول معاہدہ ہوگا. یعنی جو بجٹ آنے والا ہے یہ اس میں کوئی مراعات والا بجٹ تو نہیں آنے والا ہے, تھوڑا سخت بجٹ آنے والا ہے ورنہ سٹاف لیول معاہدہ نہیں ہوگا. سو اگر ایسا بجٹ دیں گے تو آپ کو لگتا ہے 2-3 مہینے بعد الیکشن میں جائیں گے, یا تو بجٹ سخت نہیں دیں گے اور آئی ایم ایف کا سٹاف لیول معاہدے کا نقصان ہوگا, یا بجٹ آئی ایم ایف کے مطابق ہوگا اور پھر الیکشن نہیں ہوگا. جو ہمارا ڈر ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ جو بجٹ ہے یہ شاید یہ حکومت اب آئی ایم ایف سے معاہدہ نہ کر پائے اور اس کے نتیجے میں پاکستان کا جو اکنامک کرائسس ہے وہ بہت بڑھ جائے گا. اور اسی لیے ایک جو ہماری ماننا یہ ہے اور ہماری اکنامک ٹیم یہ سمجھتی ہے کہ جو بجٹ ہے وہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس جو ہیں اگر 2-3 مہینے کے لیے وہ کر لیں اور پھر ایک منتخب حکومت آ کے انٹرنیشنل ادارے جو ہیں ان کی کوآرڈینیشن کے ساتھ ہی بجٹ جو ہے وہ آنا چاہیے, ڈیفالٹ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. سو آپ یہ چاہتے ہیں, لیکن بہرحال حکومت بضد ہے کہ ہم بجٹ دیں گے. فواز صاحب کو اکتوبر میں بھی الیکشن ویسے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے اکتوبر میں الیکشن جو ہے اگر پروونشل اسمبلیز کے الیکشن جو ہیں آپ آرٹیکل 224 ایک دفعہ ختم کر دیتے ہیں تو پھر تو خواہش ہی رہ جائے گی نا. پھر تو یہ ہے کہ جو اس وقت طاقتور ہوگا اس کی بات مانی جائے گی. آپ آئین کو اٹھا کے ایک دفعہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں اور آپ کہیں کہ آئین لاگو ہی نہیں ہوتا, اس کے بعد تو پھر آپ سوڈان یا یہ اپنا افغانستان یا پاکستان میں پھر کیا فرق ہے؟ پھر تو اس وقت میں جو طاقت میں ہوگا وہ فیصلہ کرے گا اور پاکستان کے عوام جو ہیں ان کو اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پہ ہونا ہوگا. اگر وہ سڑک پہ نہیں نکلتے, اگر تحریک نہیں چل سکتی, پاکستان کے عوام کے حقوق ختم ہو جاتے ہیں تو قوموں کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اپنے رائٹس لے سکیں. حق تو جدوجہد سے ملتے ہیں, تو اگر جدوجہد نہیں پھر تو جدوجہد ہے نا. یہ جو سیاسی ڈیڈ لاک ہے فواد صاحب اس وقت ایشو یہ ہے کہ اس میں ایگزٹ پلان پی ایم ایل این کے لیے نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے کوئی بڑے لمبے چوڑے لاسز نہیں ہیں, پی ٹی آئی نے اپنے جو الیکٹورل اسٹرینتھ گین کی ہے, پی ایم ایل این کا اب اس پورے ڈیڈ لاک میں پی ایم ایل این کو بھی کوئی ایک سیاسی ایگزٹ چاہیے ہے اور وہ پھر سیاسی جماعتوں نے مل کر ہی ایک دوسرے کو لیوریج دینا ہے تاکہ نظام آگے چلے. تو وہ کیا سیاسی لیوریج جو ہے اب وہ چاہتے ہیں آپ سے, اور کیا فرینکلی ان کے لیے پھر ہے کیا واٹس ان فار دیم اگر وہ آپ کی بات مان کے الیکشن کرا دیں, ایک سخت بجٹ بھی دے دیں اور اس کے بعد الیکشن میں بھی چلے جائیں؟ دیکھیں نا اب یہ ایک پرابلم ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ بھی جو بات کر رہی ہیں اس میں بھی یہ ہے کہ آئین جو ہے نا اس کی وہ تو کوئی پرابلم ہی نہیں. سیاسی جماعتوں کے مفاد سپرسیڈز کانسٹیٹیوشن. اب پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ ہمارا جو آئین ہے وہ بڑا واضح ہے. وہ کہتا ہے کہ آپ نے الیکشن کروانے ہیں 224 میں, اسمبلیاں ٹوٹیں گی, اس سے کوئی راستہ اور ہے نہیں. اسمبلیاں دیکھیں یہ پہلا موقع نہیں ہے. قوام پسند بے نظیر بھٹو جو تھی وہ 14 سیٹوں کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں آئی تھی, 2.5 سال میں وہ دوبارہ پرائم منسٹر بن گئی. خود پی ایم ایل این جو تھی 2002 میں ان کی میرے خیال ہے 17 سیٹیں تھیں نیشنل اسمبلی, لیکن وہ پھر ریوائیو کر گئے. سو پولیٹیکل پارٹیز کو تو اس سے نہیں گھبرانا چاہیے اور وہ یہ کہیں کہ نہیں سسٹم ہی ختم کر دو, بجائے اس کے کہ ہم الیکشن میں عوام ہمیں مسترد کر رہے ہیں تو سسٹم ہی ختم ہو جائے. تو اس طرح تو پولیٹیکل پارٹی نہیں چل سکتی. ایک انسٹیٹیوشن ہے نا پولیٹیکل پارٹی, وہ ویٹ کرے گی کہ اس کے عروج تو
सजा नहीं होता, सजा अरूज तो किसी का भी नहीं होना। तो इसलिए उन्हें अपनी पॉलिटिक्स जो है उसको मेंट करना चाहिए। अभी भी देखें, अपने सियासी गलतियों की वजह से वो यहाँ पे पहुंचे हैं ना। अगर नवाज शरीफ साहब जो बेसिकली अगर हम उन पर तनकीद करें या ना करें, फैक्ट इज 1985 से वो पाकिस्तान में सबसे इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल प्लेयर हैं। अगर वो जिद के बजाय कॉमन सेंस से काम लेते, और जब हमने उन्हें ऑफर की, बाजवा साहब हमारे पास आए और उन्होंने कहा कि जी वो नो कॉन्फिडेंस वापस लेते हैं, आप इलेक्शन करा दें, और हमने कहा बिल्कुल सही है, इलेक्शन करवा दें। बहुत टाइम मौका था, उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट भी नवाज शरीफ के साथ थी और हम पे इनकम्बेंसी का इशू भी था, सारी थी। उन्होंने, अब हर गलत फैसले की आपको कीमत देनी पड़ती है और हर सही फैसला आपको रिवॉर्ड करता है। तो उन्होंने गलत किया उस वक्त, और उस गलती की उन्हें कीमत तो देनी पड़ेगी। अब हुआ ये कि कल है दोबारा इस केस की सुनवाई। अभी तक तो जितने ऑर्डर हैं उसके बारे में बड़े क्लियरली हुकूमत ने जो पोजीशन ली है, जो वुज़रा तकारीर कर रहे हैं, वो कहते हैं जी इस फैसले को हम मानेंगे नहीं। एक कदम आगे बढ़ के वो तो कह रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत अगर कोई अपॉइंट हो सकता है तो उसको हटाया भी जा सकता है। पीएससी की मीटिंग्स के अंदर बुलाने की बात की जाती है, जो इस्तेकाक कमेटी है उसके अंदर बुलाने की बात। क्या ये अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करवाने के लिए आपको लगता है कि भी बड़ी मुश्किलात होंगी? होना चाहिए इम्प्लीमेंट, ये तो हम सबको अग्रीड है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के अंदर इम्प्लीमेंटेशन क्या इतना बड़ा चैलेंज जो है कि सुप्रीम कोर्ट ये करवा पाएगी? कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में देखिए, पाकिस्तान में एक सिस्टम है, उससे बाहर तो जा सकता। सुप्रीम कोर्ट जो है वो बुला के अगर इनको कहेगी वज़ीर आज़म स्टैंड डिस्क्वालीफाइड, और ये जो भी आपने फॉर एग्जांपल बात की, राना सनाउल्लाह तो चूंकि वकील नहीं है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कैसे किसी जज को हटाया जा सकता है? वो ये कह रहे हैं कि जो इफ्तिखार चौधरी की बहाली हुई थी, क्योंकि वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से हुई थी, हम वो ऑर्डर वापस ले लेंगे तो इसका मतलब सारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस घर चले जाएंगे। ये सारे जजेस, हमारे साहब बंदियाल साहब तो उस वक्त पीसीओ में उन्होंने हलफ नहीं दिया था सेकेंड टाइम, तो उसको बाद में वो जब बहाल हुए तो सारे बहाल हो गए। तो अगर आप उसको लेंगे तो फिर तो एक बंदियाल साहब ने तो घर नहीं ना जाना, फिर तो पूरी सुप्रीम कोर्ट और पूरी हाई कोर्ट घर चली जाएंगी, तो आप बंद कर देंगे। ये तो नहीं होने वाली बात। दूसरी बात यह है कि ये आर्टिकल 190 के तहत सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 204 के तहत प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई कर देगी, तो प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट कैसे कंटिन्यू करेंगे? जाहिर है वो नहीं कंटिन्यू कर सकते। सही। हमारे साथ बहुत शुक्रिया, फवाद चौधरी साहब मौजूद थे। इस दौरान जो नई डेवलपमेंट हुई है उससे आपको आगाह कर दे। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार में जो इख्तलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। आबिद जुबैर साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट बार ने पाकिस्तान बार की एग्जीक्यूटिव कमेटी के अरकान की रुकनियत मनसूख कर दी है और ये मामला जो है ये जनरल बॉडी को भिजवा दिया है सुप्रीम कोर्ट बार ने। एग्जीक्यूटिव कमेटी इकदाम तौहीन अदालत है। पाकिस्तान बार सुप्रीम कोर्ट बार का कंट्रोल चाहती है। पाकिस्तान बार एग्जीक्यूटिव कमेटी के अरकान की रुकनियत अबूरी मुअत्तल की जाती है। जी आबिद जुबैरी साहब, ये मामला सर अब ये किस तरफ जाएगा? बिकॉज अभी हम देख रहे हैं कि इख्तलाफात तो मजीद बढ़ते जा रहे हैं। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया मारिया। देखिए, हमने इनकी जो इलीगल सारी बातें थी पाकिस्तान बार की, हमारे सेक्रेटरी वगैरह, ये आप जानती हैं हम लोग जो सुप्रीम कोर्ट बार है वो अदलिया की आजादी, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ी है। ये इन्होंने अपने 10 मेंबरान से और अब खुद हमारे खिलाफ ये एक्शन इन्होंने कोशिश की। अब ये चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार इनके ताबे हो जाए और जो हुकूमत वक्त चाहती है उसके हिसाब से करें। हमारा एक स्टैंड है कि हम सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के साथ खड़े। हमने इन बातों को जो इनकी इलीगैलिटी और सुप्रीम कोर्ट बार इनके ताबे नहीं है पाकिस्तान बार की, इन्होंने हमें हमारे सेक्रेटरी उनको नोटिस दिए। पहले भी इन्होंने इंटरफियर करने की कोशिश की। हमने सिंध हाई कोर्ट में एक्शन, इनके ऑर्डर्स सस्पेंड हुए हैं और वहां हम कंटेम्प्ट फाइल कर रहे हैं इनके खिलाफ। हमने इनकी बात को, इनकी जो इलीगैलिटीज को सारा हमने चैलेंज किया। हमने सुप्रीम कोर्ट में आज पिटीशन फाइल की है CP नंबर 13। इनको उसका नोटिस है। इन्होंने पहले उसको लेने से मना किया, फिर इन्होंने हमारे जो सेक्रेटरी और उनको एडिशनल सेक्रेटरी को नोटिस दिए थे इलीगल, वो हमने कहा कि आपकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, क्योंकि हम जानते थे इनको सस्पेंड करके, इनको हटा के ये अपने लोगों को अपॉइंट करना चाहते हैं ताकि सुप्रीम कोर्ट भी ताबे हो जाए। और जो हुकूमत चाहती है, पाकिस्तान बाहर के जो इनके एक मेंबर हैं जो डिस्पाइट द फैक्ट मिनिस्टर उनके बैठे हैं, जो फेडरल लॉ मिनिस्टर हैं और पुराने जो आके सदन है एहसन बून वगैरह, वो सारा कंट्रोल करते हैं। जो इनके हमारे इनके एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स हैं, इनकी आप देखिए शो कॉज नोटिस दिया और अपेरेंट एक वाइस प्रेसिडेंट है KPK का, तो इन्होंने इनको नोटिस दिया। हमने कहा कि ये ज्यूरिसडिक्शन नहीं है आपके पास। हमारे वकील गए, उन्होंने कहा कि आप नहीं सुन सकते, मैटर ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में फाइल हो गया है। लेकिन फिर उसके बावजूद भी अभी हम इन्होंने आज हमारे एडिशनल सेक्रेटरी की रुकनियत तफवीज कर और एक हिफ्जा बुखारी जो एक फाइनेंस सेक्रेटरी है उनको तफवीज कर दी। मैं आपको एक और खबर देता हूँ।
इनकी हमने रुकनीत मुअत्तल कर दी, मैटर जनरल बॉडी को रेफर कर दिया। और ये 10 मेंबरान जो इनके साथ मिलकर सारी कॉन्स्पिरेसीज करा रहे हैं, उनकी भी हमने मेंबरशिप कैंसिल कर दिया, उनको एग्जीक्यूटिव कमेटी से हटा दिया है, तो वो भी नहीं हमारे कमेटी के मेंबर रहे, और ये मैटर हमने जनरल बॉडी को भेज दिया है। ये जंग है, जिहाद है अगेंस्ट इलीगैलिटीज। हम रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े, ये हमें वहां से हटाने की कोशिश हो रही है, और इंशाअल्लाह आप देखेंगे हम इस पे साबित कदम रहेंगे, हम इनके हर फ्रंट पे मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से। सही, बहुत शुक्रिया। आबिद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे। जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि हर तकसीम दर तकसीम तर तकसीम है, अब ये मजीद जो मामला है ये शिद्दत इख्तियार कर गया। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार में भी अपने जो इख्तलाफात हैं उसमें शिद्दत आ गई है। प्रोग्राम में हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे जो बजट के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। आज IMF ने कंफर्म कर दिया कि पाकिस्तान के बजट दस्तावेजात वो देख रहे हैं और उसके बाद ही स्टाफ लेवल मुआहिदा होने की उम्मीद है। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी मुज़ाकरात हो रहे थे कि इलेक्शन की तारीख क्या होगी, उसमें एक अहम नुकता था कि बजट कौन सी हुकूमत देगी। मौजूदा हुकूमत कहती है कि बजट उनको पेश करने देना चाहिए, जो कि उनका एक सियासी हक है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख्याल ये था कि चूंकि जो हुकूमत इलेक्शन बजट पेश करेगी वो ऐसा बजट होगा, एक फलाही बजट होगा, एक रियायती बजट होगा, एक बहुत ज्यादा उसमें लोगों को छूट दी जाएगी मुख्तलिफ चीजों के ऊपर, कि अगली हुकूमत के लिए उसके जो असरात है संभालना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन हकीकत यह है कि जो भी बजट इस वक्त पाकिस्तान का होगा वो IMF अप्रूव्ड बजट ही होगा। आज रॉयटर्स में जो स्टोरी आई उसके मुताबिक IMF मिशन चीफ के मुताबिक IMF साल 2023-2024 के बजट प्लान के हवाले से पाकिस्तान के साथ बातचीत की तैयारी कर रहा है। बजट के अहम अहदाफ पर मुज़ाकरात IMF स्टाफ लेवल मुआहिदे की मंजूरी से कबल आखिरी रुकावटों में से एक है। रॉयटर्स के मुताबिक IMF इस बात की यकीनी बनाना चाहता है कि हुकूमत इलेक्शन साल में भी तयशुदा मामलात के मुताबिक आगे बढ़े। नवे जायजे के लिए कामयाब स्टाफ लेवल मुआहिदा नवंबर से ज़ेर इल्तवा है, जिसके तहत पाकिस्तान को 1.1 अरब डॉलर की किस्त मिलेगी। अगर कोई इस वक्त ये सोच रहा है कि बजट दिया जाएगा तो वो ऐसा बजट होगा जो कि इलेक्शन में उनके लिए बेनिफिशियल होगा, तो ये किसी तौर भी जरूरी नहीं है और ना ही ये हो सकता है, क्योंकि IMF एक बजट जो प्री बजट डॉक्यूमेंट है उस पर नजर रखे हुए। इस बात का इंदिया 2 रोज पहले मिफ्ता इस्माइल साहब ने मेरे शो के अंदर दिया। उन्होंने कहा कि वो सरप्राइज होंगे कि अगर IMF ऐसी कोई शर्त ना रखे स्टाफ लेवल मुआहिदे से पहले कि वो पाकिस्तान के प्री बजट सारे डॉक्यूमेंट्स को देखना चाहेगा और स्क्रूटनाइज करेगा, और फिर जो भी स्टाफ लेवल मुआहिदा होगा उसके बाद होगा, यानी IMF अप्रूव्ड बजट के बाद ही होगा। मिफ्ता साहब ने क्या कहा था, जरा सुनिए। एक जो IMF को जो नुक्ता समझ में आ रहा है शायद, और जिसकी वजह से IMF भी डिले कर रहा है, वो ये भी है कि वो भी जरा बजट देखना चाहते हैं कि हुकूमत आया किस किस्म का बजट देती है। कोई बहुत ज्यादा चीजें एक्सपेंशनरी बजट दे रही है कि बहुत ज्यादा मराद तो नहीं दे रही। तो इस साल तो मेरा नहीं ख्याल है कि IMF जो है वो या हालात इस चीज की इजाजत देते हैं कि आप बहुत ज्यादा ऐसा बजट दे दें जिससे कि आप जो रिफॉर्म के ट्रैक पे आपको जाना चाहिए उससे हट जाएं। इस वक्त सवाल ये है कि जो हुकूमत हमें बार बार कहती है कि हमारी तमाम शराइत पूरी हो गई हैं, तो फिर वो कौन सी शराइत हैं जिसके ऊपर अभी तक IMF की वजह तरफ से मुआहिदा नहीं हो पा रहा स्टाफ लेवल बजट? अपेरेंटली उसमें से एक और बहुत बड़ी शर्त है। पहले तो ये 12 फरवरी को शहबाज साहब ने हमें बताया कि तमाम शराइत पूरी हो गई हैं, और उसके बाद ये 15 अप्रैल को दोबारा बताया, यानी कि 2 महीने के दौरान 2 मरतबा बताया गया कि तमाम शराइत पूरी हो चुकी हैं। जरा देखिए। जो उनके साथ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट और बोर्ड में जो उनकी जो मीटिंग है उसके लिए तमाम जो शराइत तकरीबन पूरी कर दी गई हैं। सऊदी अरेबिया से, UAE से मैंने इस तरह ये मामला तय पाया, और अब IMF के पास कोई बहाना नहीं है। तमाम शराइत मंजूर हो गई हैं, इंशाल्लाह वो कर्जा मंजूर होगा। बहरहाल एक कैच-22 सिचुएशन है मौजूदा हुकूमत के लिए। अगर IMF अप्रूव बजट देते हैं तो फिर इलेक्शन में जाने के लिए कोई उनके पास रिलीफ देने को नहीं होगा, और अगर ये अपनी मर्जी से एक फलाही बजट यानी कि जिसमें बहुत ज्यादा मराद देते हैं वो बजट पास करते हैं तो उसके बाद फिर IMF का स्टाफ लेवल मुआहिदा नहीं होगा। तो देखते हैं हुकूमत को इसमें से कौन सी राह चुननी होगी। बात करेंगे शहबाज राना साहब, माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद है। शहबाज साहब, फाइनली वो जो बड़ी शर्त है जिसके बारे में हमें मालूम नहीं था कि वो क्या होगी, जिसके बाद स्टाफ लेवल मुआहिदा होगा, जब राब्ता किया जो IMF के मिशन से तो उन्होंने कहा कि बजट की डॉक्यूमेंट्स देखेंगे, तो फिर ये जो बजट अब देंगे सागदार साहब, और अगर इलेक्शन ईयर में जाना है, ये तो बड़ी एक मुश्किल जगह पे फंस गई है मौजूदा हुकूमत।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہمارے سیاستدانوں کی یہ غلطی ہے کہ وہ جب بجٹ پیش کرتے ہیں اور اس کو ایک پیپل فرینڈلی بجٹ پیش کر دیں یا یہ کہ بہت زیادہ وہ اخراجات کر دیں ترقیاتی اسکیموں پہ پارلیمنٹیرینز کی، تو اس کے بعد وہ الیکشن جیت جائیں گے. میرا خیال جو سیاستدان اور حکمران ہیں وہ تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے. 2011-12 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، انہوں نے دبا کے ڈسکریشنری اسپینڈنگ کی. میں نے اس کو خبر بھی کی ٹریبیون میں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس چیز کا نوٹس بھی ہوا. اس کے باوجود آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی کی جو تھی وہ الیکشن اگلے والے ہار گئی. آپ پھر دیکھ لیں پی ایم ایل این نے دبا کے اخراجات کیے کانسٹیٹیوشن جو آپ کی کانسٹیٹوئنسیز ہیں پارلیمنٹیرینز کی. پھر انہوں نے جو مفتاح اسماعیل صاحب آپ کہہ تو رہے تھے جی کہ کیسا بجٹ ہونا چاہیے، خود مفتاح اسماعیل نے اپریل 2018 میں ایک ایسا انہوں نے پولیٹیکل بجٹ دیا جس میں انہوں نے سیلریز پہ جو ٹیکسز تھے وہ کم کر دیے، ٹیکسز کی چھوٹ دے دی انہوں نے بے تحاشا جو ہے اور اخراجات میں انہوں نے ایکسپینشن کی تاکہ پی ایم ایل این الیکشن جیت جائے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جولائی 2018 کے جو الیکشن تھے وہ پی ایم ایل این ہار گئی. اب یہی کام پھر پی ٹی آئی نے کیا. جب ان کو لگا کہ ان کی حکومت جا رہی ہے تو انہوں نے فروری 2022 میں ایک ایسا فیول سبسڈی پیکج دے دیا جو اگلی حکومت کے گلے پڑ گیا. وہ تو اگر یہ ایک سال کی ان کی اکنامک مس مینجمنٹ نہ ہوتی تو پی ٹی آئی کو آپ کو پتا ہے کہ اس وقت لوگوں کا جو اسٹریٹ کے اندر جو لوگ تھے ان کے کیا ویوز تھے پی ٹی آئی کی اکنامک مینجمنٹ کی. اب آپ کا یہ جو سوال ہے کہ جی کون سی ایسی شرائط ہیں، چاہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کوئی بات کہیں، چاہے ہمارے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کہیں، بارہا کہیں کہ ہم نے آئی ایم ایف کی تمام شرائط پوری کر دی ہیں، یہ بات مکمل طور پر درست نہیں ہے. میں کافی عرصے سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اپنے پروگرام میں کہہ چکا ہوں، باقی شوز کے اوپر بھی کہہ چکا ہوں کہ ابھی حد تک ہم نے آئی ایم ایف کی جو کور کنڈیشن ہے کہ جو ہمیں ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹ کے لیے جو گیپ ہے ہمارا، اس کے لیے جتنا پیسہ چاہیے اتنا ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے. باقی پیٹرول سبسڈی کی بھی ہم اس سے پہلے بات کر چکے ہیں. یہ بجٹ والی ایک نئی چیز سامنے آئی ہے، یہ بات ٹھیک ہے کہ یہ والی جو چیز تھی یہ پہلے نہیں تھی. پہلے یہ اس لیے نہیں تھی کہ نوواں ریویو تھا جس کا پیریڈ مس ماریا وہ تھا جولائی سپٹمبر 2022 میں جو پاکستان کی اکانومی کی جو پرفارمنس ہے اور اس کو جو انہوں نے پرکھنا تھا جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے اس کے تحت وہ جولائی سپٹمبر 2022 کا پیریڈ ہے. تو اب تو آپ نے دیکھا کہ مارچ کا پیریڈ بھی 11ویں ریویو کا پیریڈ ہے وہ بھی میچور ہو گیا. تو اب تو ہم جا رہے ہیں ٹورڈز دی اینڈ آف دی آئی ایم ایف پروگرام جو کہ جون 2023 ہے. تو ایسی صورتحال میں اب حکومت جتنے بھی انکار کرے جو بھی کر لے آئی ایم ایف تو ان کو اس طریقے سے پیسہ نہیں دے گا، ان کو بجٹ بھی دکھانا پڑے گا پرپوزڈ اگر یہ سنجیدہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا حکومت سنجیدہ ہے؟ سوال یہ ہے نا کیونکہ ابھی دیکھیں جو یہ ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ جو معیشت اور سیاست اس کا ایسا بیچ میں گٹھ جوڑ ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو مینوپولیٹ کرتی ہیں، افیکٹ کرتی ہیں. اب ہم نے اس سال الیکشن میں اگر جانا ہے جو کہ ایک آئینی اس وقت ریکوائرمنٹ ہے، وہ نہیں جانا، اس میں کیا ان کی منشا ہے، کوئی اور پلان ہے، والا یہ ہمیں نہیں معلوم. لیکن اگر اکتوبر میں الیکشن میں جانا ہے اور اس سے پہلے اگست میں اسمبلیاں توڑنی ہے اور اس کے پہلے آئی ایم ایف کا بجٹ آئے گا تو پھر یہ یا تو الیکشن نہیں ہوں گے یا آئی ایم ایف کا بجٹ نہیں ہوگا، دونوں میں سے ایک بات. دیکھیے بجٹ آئی ایم ایف کا ہوگا یا نہیں ہوگا اس کو ہم سادہ اس پہ زبان میں اگر بات کر لیں، پاکستان کی جو اس وقت اکنامک کنڈیشنز ہے، ہم نے اگلے مالی سال میں تقریباً 25 ارب ڈالر کے قرضے یا قرضوں کے اوپر سود واپس کرنا ہے. ہمیں 9 ارب ڈالر ایک ایسٹیمیٹ ہے منسٹری آف فائنانس کا ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہوگا. 34 ارب ڈالر کی پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے. اگر آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں ہوتا تو یہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ نمبر 1. نمبر 2، اگر کسی بھی وجہ سے پی ایم ایل این کی حکومت ہے اس وقت اقتدار میں تو وہی ہے 12 اگست تک، اگر وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں لینا تو پھر کیا ہوگا؟ یہی سب سے بڑی بات ہے نا اس وقت. جو پی ٹی آئی کا اس ٹاکس کے اندر جو ان کا سینٹرل پوائنٹ یہ تھا، ان کا خدشہ یہ تھا کہ پی ایم ایل این جو بجٹ دے گی وہ ایسا وہ پولیٹیکل بجٹ دے گی جس کی وجہ سے ان کو پتا ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں تو جانا پڑے گا جو بھی الیکشن جیت کر واپس آئے گا. تو آئی ایم ایف سے مذاکرات اتنے ہی مشکل ہو جائیں گے جتنے مفتاح اسماعیل کے لیے تھے جب پی ٹی آئی نے بہت بری طرح خرابیاں پیدا کی تھی. تو ہم اس کو یہ کہیں کہ آئی ایم ایف کا بجٹ، میرے خیال آئی ایم ایف کا اس کو بجٹ کہنا شاید مناسب نہیں ہوگا. اس سے امپریشن یہ جاتا ہے کہ پاکستان میں جتنی خرابیاں وہ آئی ایم ایف کی وجہ سے ہیں. آپ اگر آئی ایم ایف کو ایک سائڈ پہ کر دیں فار دا ٹائم بینگ، آئی ایم ایف نہیں ہے، کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے کہ اپنے ٹیکسز میں مزید چھوٹ دے دے؟ کیا پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے کہ وہ مزید جو ہے وہ ٹیکسٹائل کے جو ہمارے ایکسپورٹرز ان کو سبسڈیز دے دے، باقی جگہوں پہ سبسڈیز دے دے؟ کیا پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے کہ بہت لمبا چوڑا کوئی 1000 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ دے دے؟ ہم نہیں افورڈ کر سکتے.
جو بھی اقتدار میں ہوگا, چاہے وہ کیئر ٹیکرز ہیں, چاہے پی ٹی آئی ہے, چاہے پی ایم ایل ایل گورنمنٹ ہے, یا پیپلز پارٹی کا کوئی پرائم منسٹر, ہمیں نہیں پتا کون آتا ہے, ان تمام کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ آج ڈیسائیڈ کر لیں, دسمبر 2023 میں کر لیں, جنوری 2024 میں کر لیں, ان کا جو ڈیسٹینیشن ہے وہ آئی ایم ایف ہے. ٹھیک ہے, اچھا ایک اور میں بتائیں شہباز, یہ تو بالکل آپ نے بات ٹھیک کہی کہ بھئی آئی ایم ایف جو ہے وہ انفورسر ضرور ہے, وہ کیونکہ آپ اس پروگرام کے اندر ہے, لیکن اسٹرکچرل فلاز آپ نے خود ٹھیک کرنے, اور آپ یہاں تک اپنے اسٹرکچرل فلاز اور غلط سیاسی فیصلوں کی وجہ سے پہنچے ہیں, یہ تو بالکل کلیئر بات ہے. آئی ایم ایف اگر پروگرام نہیں ہوتا, لیٹس اسیوم دا ورسٹ, کیونکہ ابھی جتنے وہ بقول ہمارے وزیر خزانہ جتنے وہ کڑاکے نکلوا رہے ہیں, جتنے وہ آپ سے اس وقت لکیریں نکلوا رہے ہیں, اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا نہیں تھا. ان کیس ورس کم ورس نہیں ہوتا آئی ایم ایف پروگرام کا سٹاف لیول معاہدہ, تو پھر اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں؟ دیکھیے مس ماریہ, ایک تو میں اس چیز سے ڈس ایگری کرتا ہوں جو مفتاح صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ آئی ایم ایف ہمارے جو ہے وہ کڑاکے نکال رہا ہے, ایسی بات نہیں ہے. نہیں, یہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا اور وزیر اعظم صاحب نے, دونوں نے کہا, وزیر اعظم صاحب نے کہا, چلو جنہوں نے بھی حکمرانوں نے ہمارے نے کہا, یہ ہے کبھی بھی مفتاح صاحب بھی پی ایم ایل این کا حصہ ہی ہے اپیرنٹلی. دیکھیے اگر ہمارے حکمرانوں کو شوق ہے دیوار میں جا کے ٹکر مار کے اپنا سر پھاڑنے کا, تو یہ ان کی مرضی ہے. جب آپ نے خود آئی ایم ایف کے ساتھ چیزیں طے کر لی, یہی مفتاح اسماعیل صاحب نے ریوائزڈ آئی ایم ایف کا پروگرام طے کیا ہوا ہے. جو پی ٹی آئی کا پروگرام تھا, میں نے آپ کے بھی پروگرام میں شاید یہ بات کی تھی کہ وہ سپٹمبر 2022 میں ختم ہو چکا ہے. ایکسٹینڈڈ پروگرام اس وقت چل رہا ہے جو مفتاح اسماعیل نے نیگوشیٹ کیا ہے, جس کی اونرشپ اسحاق ڈار صاحب نے ایز اے وزیر خزانہ لی ہوئی ہے. تو ہم نے نیگوشیٹ کیا نا ان کے ساتھ, ہم نے ان کے ساتھ چیزیں طے کی ہیں. آئی ایم ایف ہمارے کڑاکے نہیں نکال رہا ہے. لیٹس ٹیک دس وے, ہم نے شاید پوری کرنی ہے. ہم نے کہا تھا کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ہم زیرو کریں گے یا 75 ارب روپے کا اس میں صرف اضافہ کریں گے. تو جب 952 ارب روپے کی پروجیکشن ہم آئی ایم ایف کے پاس لے کے گئے, تو میرا خیال ہے کہ آئی ایم ایف ٹھیک اس حد تک تھا کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ڈیٹ سروس سرچارج لگاؤ, وہ علیحدہ بات ہے, وہ کتنا افیکٹو ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. ہاں, جو آپ کا سوال ہے کہ آئی ایم ایف کے بغیر ہم آگے کیسے چلیں گے, جو ایک تبدیلی مجھے نظر آئی ہے حکومت کی اسٹریٹجی میں. پہلے یہ کر رہے تھے پچھلے 3-4 ماہ سے, کیونکہ نیت تو ان کی لگ نہیں رہی آئی ایم ایف کا پروگرام کرنے کی. جتنے پاکستان میں انفلوز آ رہے تھے برآمدات کی مد میں, اور جو غیر ملکی ترسیلات اظہار آ رہی ہے, ہمارے جو مزدور بھائی باہر کام کرتے ہیں وہ پیسہ بھیجتے ہیں, اس کی مد میں سالانہ منتھلی کوئی 4 سے 4.5 ارب ڈالر کے انفلوز پاکستان آ رہے تھے. یہ نان ڈیٹ کریٹنگ انفلوز ہم ان کو بولتے ہیں, یہ قرضہ نہیں ہے, ہمارا پیسہ ہے. اتنی ہی حکومت اجازت دے رہی تھی درآمدات کو. ابھی انہوں نے کیا یہ, اگر آپ نوٹ کریں جو اپریل کے نمبرز آئے آپ کے, بلکہ پہلے مارچ میں آپ نے دیکھا کہ کرنٹ اکاؤنٹ کا سرپلس آیا. اپریل کا جو ابھی امپورٹ کا نمبر آیا وہ اور کم آگے, صرف 3 ارب ڈالر کی بھی آپ کی منتھلی امپورٹس نہیں ہوئی. اس میں تبدیلی یہ نظر آ رہی ہے کہ اب حکومت جو پہلے جتنا انفلو تھا اتنا ہی آؤٹ فلو کر رہی تھی, اب اس میں یہاں پہ حکومت سیونگ کر رہی ہے, بچت کر رہی ہے. صحیح. آپ کا جو انفلو ہے اب وہ زیادہ ہو رہا ہے, آؤٹ فلو کم ہو رہا ہے, لیکن یہ نیچرل نہیں ہے. یہ فار دا ٹائم بینگ ان کی ایک اسٹریٹجی ہے کہ یہ جو آپ کے 2-3 ماہ ہے جون سے پہلے, اس میں حکومت کی پوری اس وقت کوشش ہے کہ 1 سے 2 ارب ڈالر کی سیونگ کرے, اور سیونگ کر کے یہ والا جو پیسہ ہے جو جون میں ہمیں کچھ بڑی غیر ملکی ادائیگیاں کرنی ہے قرضوں کی, وہ کر دیں, ہم دیوالیہ نہ ہو. جب تک حکومت اقتدار میں لگ یہ رہا کہ یہی اسٹریٹجی اپنائیں گے اور آئی ایم ایف کو یہ اوائڈ کریں گے, کیونکہ اب آپ نے دیکھا نا کہ وہ بات کرنا ہی چھوڑ دیا انہوں نے آئی ایم ایف کے حوالے سے. آج بھی اسحاق ڈار صاحب کا جو ایک آرٹیکل تھا جس میں انہوں نے آخر میں یہ بات کی کہ سون والی بات کی کہ بہت جلد ہمارا معاہدہ بھی ہو جائے گا بورڈ اس کا, لیکن وہ کمپلیٹلی آپ کی رائے کے مطابق انہوں نے اپنے کوئی آلٹرنیٹیو جو طریقہ کار ہے جو کہ مصنوعی ہے, وہ زیادہ سسٹینیبل نہیں ہے, وہ فی الحال اس کو اڈاپٹ کرے. بہت شکریہ. شہباز رانا ہمارے ساتھ موجود تھے اور صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس حکومت نے, چاہے یہ حکومت ہو کوئی اور بھی حکومت ہو, کوئی بھی پولیٹیکل بجٹ دینا جس کے اندر آپ کوئی بہت رعایات دیں گے, مراعات دیں گے عوام کو, اس پوائنٹ آف ٹائم میں ممکن نہیں ہے. اور جو بھی ابھی بجٹ آئے گا اس میں آپ کی اپنی جو وعدہ کی ہوئی شرائط ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, اس کے تحت ہی آپ کو دینا ہوگا. اس کے بعد یہ کوئی سٹاف لیول معاہدہ ممکن ہو سکتا ہے. پروگرام میں لیں گے ایک بریک کے بعد ہم بات کریں گے کامن ویلتھ میں اس سال نوجوانوں کا سال منا رہا ہے, اس حوالے سے گفتگو ہوگی. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں گے. ویلکم بیک جی. اس ہفتے کے روز جو 6 تاریخ کو تاج پوشی ہونے جا رہی ہے کنگ چارلز کی, اور یہ ایک ہسٹورک ایونٹ ہے نہ صرف یونائٹڈ کنگڈم کے لیے بلکہ جو کامن ویلتھ کنٹریز ہیں وہ بھی بڑے تجسس سے پورے اور پوری ایکسائٹمنٹ سے پورے اس عمل کو دیکھیں گی. موسٹ پرابلی ٹیلی ویژن پہ یہ دکھایا بھی جائے گا. تو ہم نے تو لاسٹ ٹائم کوئین الزبتھ کی جو تاج پوشی کی تقریب تھی وہ بعد میں ریکارڈڈ دیکھی, بعد میں مختلف کلپس دیکھے, لیکن کل ہفتے کے روز یہ سب لائیو دیکھیں گے. اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں اینڈریو
ब्लेक मुकाम बरतानवी हाई कमिश्नर है बराए पाकिस्तान। इसके साथ साथ चूंकि कॉमन वेल्थ बहुत ज्यादा काम के हवाले से बहुत ज्यादा काम पाकिस्तान में हो भी रहा है। 56 ममालिक पे मुश्तमिल ये एंटिटी है, कोई 2.5 अरब के करीब लोग इससे मुंसलिक हैं। खास तौर पर पाकिस्तान में जो नौजवान तबका है उसके लिए बड़ी इनिशिएटिव्स अनाउंस किए हैं कॉमनवेल्थ जो प्रोग्राम है उसमें, इस पर भी बात करेंगे। वेलकम टू द शो एंड्रयू, हाउ आर यू डूइंग? सो एक्साइटेड अबाउट द coronation on this Saturday? Absolutely. As you were saying, it's the first one in 70 years. Yeah. There aren't many people who can remember clearly the last one. So yeah, we just saw the recorded videos, and it was grand the last time. Do you expect the same sort of grandeur? There's always a certain amount of pomp and pageantry. There's a long tradition, 900 years of crowning our monarchs in Westminster Abbey. So yes, you'd expect some tradition, but King Charles wants to modernise things as well. So let's see what happens. I hope the weather is better than Queen Elizabeth's coronation because it rained a lot that day. So we'll see. Apparently, I saw the weather is delightful in England this time around. Yes. So what about the dress and the crown? Is there any significance to it? Will he be wearing the same crown his late mother wore? The crown has been worn since King Charles II in the 17th century, because the previous crown was destroyed when we became temporarily a republic. So the crowns were the crown of St Edward is the formal crown of the monarch. That's what will be placed on King Charles's head at the crucial moment of the ceremony. And yeah, kings and queens since the 18th century have been wearing that crown. And what about 17th century? 17th century. So what about Pakistan and different embassies all across the world? How do you commemorate such an occasion when it happens? Well, the British High Commission here will be having a coronation ball. Because it's a joyful occasion and we want to have a bit of fun to celebrate this event. So we'll be doing that on Saturday night. But we're also following the King's instructions, getting out into the community and volunteering, giving something back into the community. It's called the Big Help Out. So here in Islamabad, we will be planting 56 trees at the Rose and Jasmine Garden, each tree representing a member of the Commonwealth. UK is a member, Pakistan is a member, there are 54 other members, and we'll be installing some benches and giving something back to this beautiful city. You brought up the Commonwealth angle to it. I was about to question you about that. I've heard there are a lot of new scholarships being introduced this year, around 150, correct me if I'm wrong. I think that's right, For yes, young students from Pakistan? That's right. We've got all kinds of opportunities for young people to get engaged, whether they're academic. We have an essay writing competition that again wins scholarships, or whether they're sporting. We've got the Commonwealth Youth Games in Trinidad and Tobago this year. Pakistan's sending 8 athletes, 4 boys, 4 girls. There's all kinds of things that the Commonwealth can give to young people in Pakistan if they just go to commonwealth.org. They'll find many opportunities available. But a lot of people would want to know, why should we actually care for Commonwealth, right now, and what is the exact relevance in the modern world? It's a really good question. It's an absolutely fair question. The relevance is what you make of it. The beautiful thing about the Commonwealth is it's a free association. Nobody has to be in it.